ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. وفاقی حکومت کی آئینی مدت ختم ہونے میں صرف 6 روز باقی رہ گئے ہیں, لیکن نگران وزیراعظم کے انتخابات کے حوالے سے فیصلہ اب تک نہیں ہو سکا ہے. وزیراعظم شاہد خاقان عباسی اور اپوزیشن لیڈر سید خورشید شاہ کے درمیان اس حوالے سے 5 ملاقاتیں ہوئی ہیں, لیکن کسی نام پر اتفاق نہیں ہو سکا. اب وزیراعظم سے نگران وزیراعظم کے معاملے پر بات نہیں ہوگی. خورشید شاہ نے اس معاملے پر وزیراعظم شاہد خاقان عباسی کے ساتھ مزید ملاقات کرنے سے انکار کر دیا ہے. انہوں نے کہا ہے وزیراعظم ناموں کے معاملے پر اپنی بات سے پھر گئے ہیں, اب یہ معاملہ پارلیمانی کمیٹی میں جانے کا امکان ہے.